आज 9 मई की जो एक फॉल्स एंड फ्रिवलेस मुकदमे हैं उसमें एक FIR है जिसको आर्य बाजार थाने की FIR है, GH के हमला केस उसको कहा जाता है। उस सारी FIR में जो है जो अजीबोगरीब किस्म का चार्ज फ्रेम किया गया है, यानी खान साहब हों जिनके ऊपर FIR में अबैटमेंट का चार्ज है, साजिश का चार्ज है और एमा का चार्ज है, इल्ज़ाम है, लेकिन यहाँ पे जो अदालत के अंदर चार्ज शीट मैंने पढ़ी है उसमें उन्होंने लिखा है कि वो डंडे सोटे लेके GH पे हमलावर हो गए। सो एक मज़ाका खेज किस्म की प्रोसीडिंग्स चल रही हैं जिन प्रोसीडिंग्स का कोई मुंह सिर पैर नहीं है। इमरान खान साहब आज अदालत में मौजूद थे और गवाहान के बयानों के ऊपर उनका तबसरा भी सुनने से ताल्लुक़ रखता था। हर गवाह जो आ रहा था, 2 गवाह आए हैं शायद आज, दोनों ने एक लफ्ज़ भी एक दूसरे से अलहदा नहीं कहा। इसको हम अपनी इस्तिलाह में कहते हैं, कानूनी इस्तिलाह में ट्यूटरिंग, यानी उनको को कारीगर जो है वो पढ़ाता है कि आपने बयान इस तरह से देना। जिस तरह से परवेज़ खट्टक को एक कारीगर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने अलकादर में ये कहा था कि ये बयान इस तरह से पढ़ना है, इस तरह से यहाँ पे भी कुछ कारीगर किस्म के लोग हैं जो कि ये मामला कर रहे हैं। आज इमरान खान साहब ने कल सेनेट में एक रिपोर्ट पेश हुई है वफाकी हुकूमत की तरफ से, जिसमें यह बताया गया है कि हिज रॉयल एक्सीलेंसी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान साहब ने इमरान खान साहब के रिक्वेस्ट के ऊपर 7500 जो सऊदी जेलों में मुक़य्यद पाकिस्तानी गरीब और मज़दूर और मुस्तहिक़ीन थे उनको रिलीज़ किया था। तो इमरान खान साहब ने इसकी आज हिज रॉयल हाईनेस मोहम्मद बिन सलमान साहब का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया और उन्होंने कहा कि वो तमाम के तमाम लोग जो हैं वो गरीब थे, मुस्तहिक़ीन थे और मोहम्मद बिन सलमान साहब ने बड़ी मेहरबानी करते हुए उनकी दरख्वास्त के ऊपर उनको रिलीज़ किया, तो इसके लिए वो उसके शुक्रगुजार हैं। तो पाकिस्तानियों के लिए इमरान खान साहब हमेशा दर्द दिल रखते हैं और हम सऊदी क्राउन प्रिंस के बड़े तहे दिल से मशकूर हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के गरीबों का, मज़दूरों का जो है ये इमरान खान साहब की दरख्वास्त के ऊपर ये मामला टेकअप भी किया, कंसिडर किया और उनको रिलीज़ किया। देखिए, इस वक्त जो 26वीं आईनी तरमीम के शाखसाने हैं, आज खान साहब ने उस पर भी बात करते हुए स्पेशली कहा है कि देखिए 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो हम खदशात का इजहार कर रहे थे आपके सामने कि अदालतें जो हैं वो एक कठपुतली बन जाएंगी और आज अदालत में होने वाले ये फियास्को जो हैं, ये जजेस के अंदर जो तासुब है, ये जजेस के अंदर जो क्रिपिंग है, ये आपके सामने है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हमारा इंसाफ फराहम करने का सबसे बड़ा इदारा है। अगर उस इदारे के अंदर इस किस्म की तासुब की फ़ज़ा पाई जाएगी और कुछ जजेस को अंडरमाइन किया जाएगा और कुछ जजेस को खुला हाथ दिया जाएगा, तो ये पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के लिए हरगिज़ बेनिफिशियल नहीं। हम चाहते हैं कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ हो, हम चाहते हैं कि मुल्क में आज़ाद अदलिया हो, आज़ाद मीडिया हो और कानून की हुक्मरानी कायम की जाए। और आजकल के दौर में आज़ाद इंटरनेट के बग़ैर लोगों की जो फंडामेंटल राइट है, चाहे वो तकरीर का हो, चाहे वो राय ज़नी का हो, सियासी इख्तिलाफ राय का इजहार हो या सियासी राय का इजहार हो, ये इंटरनेट के बगैर नामुकम्मल है। आप सब दोस्त जिस मुश्किल हालात में यहाँ पे काम करते हैं, टेक्नीशियन समेत हमारे रिपोर्टर्स जो हैं, जो इनसाइडर डायला भी सारा दिन करते हैं, रिपोर्टिंग कवरेज करते हैं, उनको भी इंटरनेट तक एक्सेस में बड़ा प्रॉब्लम होता है आम शहरियों की तरह। हमारा $1.70 बिलियन का नुकसान हो चुका है IT इंडस्ट्री का और हम इंटरनेशनल वर्ल्ड में कम्पीट नहीं कर सकेंगे अगर ये पॉलिसी जारी रही। हम ये एक्सपेक्ट करते हैं जो बैनुल अक़वामी फोरम है ह्यूमन राइट्स के, क्योंकि हमारी जो ह्यूमन राइट वायलेशन की पटिशन्स हैं उनको काजी फाइज इस्सा ने इस फॉर्म 47 की गवर्नमेंट को कवर फ्राहम करने के लिए और इलेक्शन के फ्रॉड को कवर फ्राहम करने के लिए उनको नहीं सुना। हमारी पटिशन आज भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ी है, लाहौर में वेट फॉर ऑर्डर्स में पड़ी है 1.5 साल से। हम ये चाहते हैं कि ये पटिशन्स कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच फ़ौरन सुने।
ان کو جو دھچکا ہے یا جو ان کا دھڑکا ہے موجودہ حکومت کا وہ یہ ہے کہ وہ کہیں آزاد جوڈیشری، ہیومن رائٹ وائلیشنز اور ٹارچر کے متعلق جو معاملات ہیں وہ نہ سن لیں۔ پاکستان ٹارچر کے متعلق مختلف بین الاقوامی معاہدوں پہ سائن کر چکا ہے اور پاکستان ان معاہدوں کا پابند ہے، لیکن سیاسی کارکنان پہ تشدد، سیاسی کارکنان کو اغوا کرنا، سیاسی کارکنان کے گھر توڑے جانے اور سیاسی کارکنان کے بیوی بچوں کو ہراس کرنا یہ معمول بن گیا ہے۔ ہماری خواتین ورکرز کو جس طرح سے ہراس کیا گیا، خواتین صحافیوں کو بھی جو ہے دوران احتجاج جو ہے ٹارگٹ کیا گیا۔ یہاں ملک میں صدائے احتجاج بلند کرنا اور سیاسی اختلاف رائے کا اظہار کرنا دہشت گردی بنا دیا گیا۔ ہم آج سلمان اکرم راجہ صاحب کو یہ انسٹرکشنز کیونکہ گئی ہوئی ہیں تو خط جو ہے وہ آج کل صبح جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کو بھیج دیے جائیں گے، جس میں ہم ان پٹیشنز کو جو ہے وہ لگانے کا بھی ریکویسٹ کر رہے ہیں سی جے پی کو اور کانسٹیٹیوشنل بینچ کے ہیڈ کو کہ یہ ہماری جو پٹیشنز ہیں یہ فل فور سنی جائیں۔ ہم ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن چاہتے ہیں جو کہ 9 مئی کے واقعات، یہ جو سارا معاملہ ہے جو پٹیشن قاضی فائز عیسیٰ نے جان بوجھ کے نہیں لگائی اور اس کو کور فرام کیا 9 مئی کے واقعات اور اس کے بعد 26 نومبر کے ہونے والے واقعات کے اوپر ایک پردہ ڈالنے کی سوچی سمجھی سازش تھی۔ ان کا کردار پاکستان میں کی عدالتی تاریخ میں ایک گھناؤنا کردار ہے۔ عدالتیں آج شہری آئینی حقوق کی تحفظ میں بری طرح ناکام نظر آتی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ عدلیہ اپنا وہ رول اڈاپٹ کرے جس کے ذریعے وہ بنیادی آئینی حقوق کا تحفظ کر سکتی ہے۔ آج خان صاحب نے بشرا بی بی کے اوپر سوشل میڈیا کیمپین کی سخت مذمت کی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ اپوزیشن 6 سال سے بشرا بی بی کے پیچھے پڑی ہوئی ہے اور ان کے اوپر کیچڑ اچھال کے وہ عمران خان کا اصل ٹارگٹ ہیں، اور جو لوگ ہمارے خیر خواہ بن کے یہ ٹویٹس کر رہے ہیں وہ ہمارے خیر خواہ نہیں ہیں، وہ اپوزیشن کا ایجنڈا ٹو کرتے ہیں اور ہمارے خیر خواہی کے روپ میں وہ یہ معاملات کرتے ہیں۔ ان کی انہوں نے بھرپور مذمت کی ہے اور انہوں نے بشرا بی بی کے اوپر اپنے یقین محکم کا دوبارہ اعادہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ بشرا بی بی کو پہلے 9.5 مہینے اور اب ایک جعلی کیس میں سزا دی گئی۔ عمران خان صاحب نے آج پھر تمام ورکرز کے ساتھ ملاقات کی، ورکرز کو ایک پیغام دیا۔ عمران صاحب غیر متزلزل طور پہ کھڑے ہیں۔ عمران خان صاحب کسی بھی ڈیل یا ڈھیل کے نتیجے میں باہر نہیں آئیں گے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ جب بھی آئیں گے عدالتوں سے سرخرو ہو کے نکلیں گے اور اپنے مقدمات کا جو ہے وہ سامنا کر کے نکلیں گے، اور عمران خان صاحب نے اپنے اسی عزم کو دہرایا ہے۔ آج وکلاء کی کثیر تعداد نے میٹنگ کی وہاں پہ، اور عمران خان صاحب کی باڈی لینگویج وہ آپ کو بتا سکتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب اسی طرح دلیری سے کھڑے ہیں جس طرح سے وہ ہمیشہ سے کھڑے رہتے ہیں۔ اور ویمن ونگ کو کی طرف سے آج یہ انسٹرکشنز ہیں کہ ویمن ونگ پورے پاکستان میں کمل شوزہ صاحبہ جو کہ موجود تھیں، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ جو یہ القادر کا ججمنٹ ہے، خاص کر بشرا بی بی کو جس طرح سے ہماری روایتوں کے برعکس ٹارگٹ کیا گیا ہے، اس کے خلاف مظاہرے جو ہے منعقد کیے جائیں گے پورے پاکستان میں، اور خواتین جو ہیں وہ ان مظاہروں کو لیڈ کریں گی کیونکہ یہ خواتین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو پریشر میں لانے اور تکلیف دینے کے لیے۔ میڈم، آپ ظاہر ہے پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں، فیصل صاحب وکالت بھی کر رہے ہیں اور یہاں پر معاملات بھی دیکھ رہے ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو 9 مئی کا یہ ٹرائل جو چل رہا ہے، اس میں جو آپ کی وکلا کی ٹیم ہے ان کی سیریسنیس نظر نہیں آ رہی ہے۔ ایک نمبر 2، جب بھی ٹرائل اختتام کو پہنچتا ہے تو آپ کی طرف سے گلے شکوے آ جاتے کہ یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، وہ تقاضے پورے نہیں ہوئے، لیکن جو آپ کی لیگل ٹیم ہے، آج ایک خاتون وکیل کا وکالت نامہ بھی چیلنج ہوا، تو کیا لیگل ٹیم جو ہے آپ کی پی ٹی آئی کی وہ ان چیزوں کو نہیں دیکھ رہی ہے؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب کنول نے مجھے ذمہ داری دی ہے آپ کی اجازت سے، یہ انٹرنل میٹرز ہیں، ان کو لیگل کمیٹی جو ہے وہ دیکھ لے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ معاملہ جو ہے وہ ایڈریس ہو گیا ہے وہاں پہ، اور اگر کوئی ایسی بات آتی ہے تو اس کو
ہماری لیگل ٹیم بہت محنت کر رہی ہے. ہماری لیگل ٹیم جو سلمان صفدر صاحب ہیں, سلمان راجہ صاحب ہیں, ان کی جو ٹیمز ہیں, جو ہمارے دوسرے وکلا جو پیش ہو رہے ہیں سپریم کورٹ سمیت, نیچے ILF کی ٹیمز جو ہیں ان کی گراں قدر خدمات ہیں. ہمارے پشاور کے لوگ جو ہیں ورکروں کے لیے بہت زیادہ ہم نے ایک ایفرٹ کیا. ہمارے ہزاروں کی تعداد میں ورکرز جو ہیں وہ قید تھے. یہاں پہ برقی کھڑا ہوا ہے یہ, اور اس سمیت ہمارے ابھی وہ نہیں ہیں لیکن میں آمنہ کا, سردار مصروف کا, مرزا صاحب کا, یا اپنا جو ILF پنڈی والے ہمارے ہیں, رضوان ہیں, یا دوسرے دوست ہیں, معذرت چاہتا ہوں بہت لمبی لسٹ ہو جاتی ہے. سارے جو ہیں یہ بڑی, اور لاہور والے جو ہمارے لوگ ہیں وہ بڑے محنت کر رہے ہیں, پشاور میں لگے ہوئے ہیں, سندھ میں لگے ہوئے ہیں, تحصیل لیول تک ہمارے لوگ جو آتے ہیں. اور اسی وجہ سے جو ہے آپ دیکھیے کہ ہماری ILF کی وجہ سے ہمارے بہت سارے دوست جو ہیں وہ بار ایسوسیشنز کا الیکشن جیتے بھی ہیں, اور آج جو ہے آپ کو بار میں ایک آزاد عدلیہ کے لیے آواز اٹھتی نظر بھی آئی.